إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها
الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما یہ تھا میرا اپنا انداز. حرم مکی شریف کے امام ہیں, سب سے علماء اور خواص میں ماشاءاللہ بہت معروف اور مقبول ہیں, ہمارے خاص طور سے بہت ان کو پسند کیا جاتا ہے. ان کا نام ہے شیخ سعود بن ابراہیم الشریم حفظہ اللہ. آج کل فجر کی نمازیں پڑھا رہے ہیں, آج بھی پڑھائی, کل بھی پچھلے ہفتے سے فجر کی نمازیں آپ بھی پڑھا رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد واياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ان الذين سبقت لهم منا الحسنى عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. مسجد نبوی شریف کے ایک امام ہیں شیخ حسین بن عبد العزیز آل شیخ حفظہ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. وقت ہمارے پاس اصل میں کم ہے, تو جو خاص خاص مشہور و معروف ائمہ حضرات ہیں انشاءاللہ کو میں ان کی تلاوت پیش کروں گا, اور ایک آیت کا انتخاب کر لیتے ہیں, ایک ایک آیت تاکہ وقت بھی انشاءاللہ پورا ہو جائے اور ائمہ حضرات کی تلاوتیں بھی مکمل ہو جائیں. خانہ کعبہ کے ایک امام ہیں, ان کا نام ہے الشیخ ماہر المحیقلی حفظہ اللہ. الشیخ ماہر المحیقلی حفظہ اللہ پچھلے ہفتے شہری نمازیں آپ ہی پڑھا رہے تھے, اور یہ ہمارے اکثر جو نوجوان طبقہ ہے ان میں مقبول بھی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. ما شاء الله ما شاء الله. مسجد نبی شریف کے امام ہیں شیخ عبد الباری السبیتی حفظہ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
مسجد نبوی شریف کے سب سے بڑے امام صاحب، بلکہ حرمین شریفین کے سب سے بڑے امام صاحب، الشیخ علی بن عبد الرحمن الحذیفی حفظہ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. اب دیکھیں یہاں ماشاءاللہ ہمارے اس کے بچے بھی بیٹھے ہیں، چھوٹے بچے ہیں نا، یہ چھوٹے بچے جو ہیں، اب دیکھیں مختلف لہجے ابھی آپ حضرات نے سنے، شیخ حذیفی صاحب کی آواز سنی، اب بچے یہ کہتے ہیں کہ بھائی اتنی بھاری آواز یہ ہم کیسے کاپی کریں، یہ ہم کیسے پڑھیں؟ سوال ہے نا، کیونکہ بچے جب تلاوت کرتے ہیں اور وہ جس قاری کو پڑھنا چاہتے ہیں تو اس قاری کی اور بچے کی جو فریکوینسی ہے آپس میں میچ ہونا بہت ضروری ہے، تو جب وہ اس تک نہیں پہنچ پاتے تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ صحیح طریقے سے پڑھ بھی نہیں پاتے آواز کی وجہ سے. تو بچوں کے لیے ایک لہجہ ہے، وہ میں پیش کر رہا ہوں انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. یہ بچوں کے لیے خاص لہجہ ہے، تو بچوں کے لیے بھی ماشاءاللہ یہ لہجہ ہو گیا، آپ حضرات کے لیے بھی ہو گیا، علماء کرام بھی، اساتذہ کرام بھی، ماشاءاللہ ہر پھول کی دیکھیں ایک الگ خوشبو ہے. اچھا یہ جو لب و لہجہ ہے نا، یہ سب کا الگ الگ ہے. جو سعودیہ کے قرآن ہیں، دیکھیں اردو زبان جو ہے نا وہ پاکستان میں بھی بولی جاتی ہے، ہندوستان میں بھی بولی جاتی ہے، ٹھیک ہے نا، اسی طریقے سے انگریزی بولی جاتی ہے برطانیہ میں، ساؤتھ افریقہ میں، امریکہ میں، آسٹریلیا میں، ہر جگہ کا ایکسنٹ جو ہے نا وہ ڈفرینٹ ہے، جو لب و لہجہ وہ الگ الگ ہے. اس طریقے سے عربی کا جو انداز ہے پڑھنے کا بھی خاص طور پہ جو انداز ہے وہ اہل مصر کا تھوڑا سا مختلف ہے. وہ انداز دیکھیے ترتیل ہے یا تدویر ہے، حدر ہے. اس وقت میں آپ کو صرف انداز کی بات بتلا رہا ہوں، وہ ہے جو ان کا ایک لب و لہجہ ہے، وہ اہل مصر کس طرح پڑھتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا
وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وآخر ما الشيخ عبد الرحمن السديس حفظه الله، تو کسی تعارف کے محتاج نہیں، اور مجھے یاد ہے یہیں پر ہی ہمارا پروگرام 2004 یا 2003 میں ہوا تھا، اس وقت حضرت والا رحمہ اللہ بھی تشریف فرما تھے، تو وہ جو خاص فرمائش وہ ابھی تک میرے کانوں میں پہنچتی ہے کہ تکبیرات ضرور پڑھنا، تو تکبیرات بھی انشاءاللہ حرم مکی شریف کے امام ہیں شیخ عبد الرحمٰن سدیس اور مؤذن ہیں شیخ علی احمد اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اچھا شیخ عبد الرحمٰن سدیس صاحب کے مختلف انداز ہیں، نماز کا انداز الگ ہے، تراوی کا انداز ذرا مختلف ہے، تو اس وقت میں تراوی کا انداز پیش کرنے جا رہا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر، الله أكبر، سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.